السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہمارے زمانے میں بھائی الگ الگ ملکوں میں الگ الگ معاملات ہیں, تو جس ملک میں یا جس شہر میں اس طرح کی فیسلٹی اویلیبل نہیں ہے کہ امام جہاں آپ نماز پڑھتے ہیں وہاں جو ہے وہ حافظ قرآن ہو, تو بغیر قرآن پاک کے یعنی چھوٹی چھوٹی صورتیں پڑھ کے بھی تراویح پڑھی جا سکتی, کوئی حرج کی بات نہیں.